خزر الحكيم سيد پریشان رکھتا مرید آل علی صداتِ کرام دا ادب دا واقعہ چھوٹا جا بالکل کیونکہ ٹائم دی قلت ہے تو موضوع صاحب ناظرین میرے اعلی حضرت عظیم البرکت الشام رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ نور اللہ وبرکاتہ آپ دی طبیعت آخری لمحات نسبت رسول آل رسول آپ اپنے غلام نے فرما دینے کہ ساڑے ہمسائے سید نے کوئی سید بلا دیا کوئی سید بلا دیا سجد عظامت پکڑنا چاہیے تو گئے غلام عرض کی حضور بٹیرا تکار کوئی نہیں تو آپ فرمانے کسی بچے نو لے گیا کسی بچے نو ہی لیا وہ بھی ساڑھے واسطے بادشاہ ایک چھوٹا جا سید زادہ تشریف لیاؤں ہے کہ میرے اعلیٰ حضرت اس سید زادے چھوٹے جا بچے دا بازو پکڑ کے نا آپ فرمانن گواہ رہنا میں سید زادے دا بازو پکڑ لیا ہے دنیا تے بھی خیر آنے قبر و حشر وچ بھی خیر آنے ماشاءاللہ جزاک اللہ دامن تھام کے رکھو اللہ تعالیٰ اس صداتِ کرام دا گرانا ہمیشہ کیمو ڈیم رکھے صداتِ کرام نو صبر جمیل عطا فرمائے